بہت عرصے سے کچھ ٹائم سے، لاسٹ ٹائم بھی ایک بڑی تفصیلی بات ہوئی تھی، کچھ چیزیں اس پہ میرے خیال مکس اپ ہو رہی ہیں اور میرے خیال اس کو میں تھوڑا سا ایڈریس کرنا چاہوں گا. ایک طرف پی ایس ڈی پی اور اس کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے، اس کا میکینزم کیا ہونا چاہیے، وسائل علاقے پاکستان بلوچستان میں اور بلوچستان کے لوگوں کو کیا حصہ ملنا چاہیے، کس علاقے، ایک اوور آل براڈ پی ایس ڈی پی کی پروپوزل ہے جس کو ثنا بلوچ صاحب نے دیا تھا، وہ ایک ڈفرینٹ سبجیکٹ ہے. پھر ایک طرف ایک سبجیکٹ اس پی ایس ڈی پی سے مراد ہے جس کی طرف تھوڑا بہت لیڈر آف دا اپوزیشن ابھی اشارہ کر رہے ہیں کہ یہ جو ریلیزز، یہ آتھرائزیشنز اور جن جن علاقوں میں کام جا رہے ہیں، اس کے حوالے سے اپوزیشن کو ایک ویسے ہی اپنی طریقے سے ان کو کانفیڈنس میں تھوڑا لینا چاہیے. پھر ایک طرف ایک بات ہے کہ حلقوں کے اندر سیاسی، ایڈمنسٹریٹو یا کسی اور کے حوالے سے مداخلت یا جو بھی کام ہے ایک وہ ہو رہا ہے. تو یہ چار پانچ چیزیں ہیں، یہ ایک کمیٹی کی چیزیں نہیں ہیں. دیکھیں جی، ایک بڑا سمپل ہے، میرے خیال سے اس ہاؤس سے مقدس سب سے بڑی چیز یہ ہاؤس خود ہے. پہلی دفعہ میرا خیال یہ کریڈٹ بھی آپ کو بھی جاتا ہے، اپوزیشن اگر ہمارے ساتھ اتفاق یا ہمارے ساتھ تعاون نہیں کرتی تو یہ ہم بھی نہیں کر سکتے تھے. میرا خیال بلوچستان کی ہسٹری میں اتنی جلدی کمیٹیاں کبھی بنی نہیں ہیں جو اس دفعہ بن رہی ہیں. پچھلی گورنمنٹس میں ڈھائی سال بعد، شاید دو سال بعد، ڈیڑھ دو سال تین سال بعد کمیٹیاں بنی، اور یہ کمیٹیاں آپ اسلام آباد جائیں، سینٹ میں جائیں، نیشنل اسمبلی میں جائیں، وہ اسپیکر صاحب سے منت کرتے ہیں کہ جی اس کو کمیٹی کو، اسٹینڈنگ کمیٹی کو بھیجیں. اب ہم نے ابھی تک کمیٹیز بنائی نہیں ہیں، اب فائنلی بنا چکے ہیں، اب بہت ساری کمیٹیز نوٹیفائی ہو چکے ہیں. میری اپوزیشن سے یہ ریکویسٹ ہوگی کہ ہمیں تین طریقوں سے اس کو دیکھنا چاہیے. جو معاملات اس پی ایس ڈی پی میں قانونی حوالے سے اور پی ایس ڈی پی کے حوالے سے ہیں، ان کو ہمیں پی ایس ڈی پی کمیٹی میں ڈسکس کرنا چاہیے، اسٹینڈنگ کمیٹی میں ڈسکس کرنا چاہیے، اے سی ایس اس میں آئیں، سیکٹری حضرات آئیں. جس طرح میرے فاضل دوست ثنا بلوچ نے کہا تھا کہ یہ پی این ڈی کے دائرہ کار سے بہت دور ہے، یہ کتاب پی این ڈی نے بنائی ہے تو اس کے دائرہ کار سے دور نہیں ہو سکتا. اگر انرجی بھی ہے تو اسی کے اندر ہے، اگر اس کے اندر ہیلتھ ہے تو اسی کے اندر ہے، اگر ایجوکیشن ہے تو اسی کے اندر ہے. اور پی ایس ڈی پی نام ہے ڈیولپمنٹ کا، پالیسی میکنگ کا نہیں ہے. پالیسی میکنگ ایک ٹوٹل ڈفرینٹ سبجیکٹ ہے، اور کمیٹیز کا عموماً کام ہی یہی ہوتا ہے. کمیٹیز میں جب بھی اسپیکر صاحب کسی چیز کو ریفر کرتے ہیں، ان کا یہی مقصد ہوتا ہے کہ اسٹینڈنگ کمیٹی میں معاملہ جائے. اسٹینڈنگ کمیٹی اپنی روٹ ایک اپنی ایک رپورٹ ترتیب بنائے گی اور اس رپورٹ کے اندر اپنے سجیشنز پیش کرے گی کہ جی اس کتاب میں یہ چیزیں ہمیں اس میں شک ہے. جہاں تک دوسری چیزیں ہیں وہ اس کمیٹی کا دائرہ کار میں نہیں آتی ہے، وہ ہم اور آپ ویسے بھی بیٹھ سکتے ہیں، اس کی رولنگ کبھی اسپیکر صاحب نہیں دیں گے کہ لیڈر آف اپوزیشن یا لیڈر آف دی ہاؤس بیٹھ کے ان چیزوں پہ فیصلہ کریں کہ مثال کے طور پر کسی حلقے میں جو اے سی ہے وہ ٹرانسفر کیوں ہے، ایس ایچ او صاحب وہاں پہ جو گئے ہیں وہاں کے ایم پی اے کو پتہ نہیں ہے، یا فلاں اسکیم جو ہو رہی ہے اس کی انوگریشن کسی اور نے کیوں کر دی. یہ چیزوں کے لیے تو کمیٹیاں نہیں بنتی کیونکہ یہ دائرہ کار ہی نہیں بنتا ہے اور یہ کسی رولنگ میں بھی نہیں آ سکتا ہے. یس، اسپیشل کمیٹی آپ اس طرح بنائیں گے، آپ کی سیکریٹریٹ زیادہ بہتر ہے، کہ جب کوئی اسٹینڈنگ کمیٹی کسی سلوشن پہ نہیں آتی ہے اور اپوزیشن اور گورنمنٹ میں پھر بھی ایک ماذرائی چلتی ہے کسی خاص سبجیکٹ کے حوالے سے، ہمیں ڈیفائن کرنا ہوگا. ہم اس کو بالکل وائڈ اسپریڈ نہیں کر سکتے، ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ جی ہم سریاب کے روڈ کو بھی ڈسکس کریں گے، ہب کے سیوریج کو بھی ڈسکس کریں گے، ہم قلعہ عبداللہ میں جو ایک ٹیوب ویل لگا ہے اس پہ بھی بات کریں گے. یہ تو پھر اتنا بڑا وسیع ہے تو یہ تو میرے خیال پانچ سال میں کمیٹی کبھی اپنا کام بھی پورا نہیں کرے گی. میرا اپنا مشورہ ہے کہ ہم اس کو تین چار چیزوں میں حصہ لیں. وہ تین چار چیزیں یہ ہیں کہ جو چیزیں ایک اسٹینڈنگ کمیٹی کے جورسڈکشن میں اس کتاب کے حوالے سے، جہاں اپوزیشن ہو سکتا ہے ہمارے ممبر بھی آپ کے ساتھ اس میں شریک ہو، اور وہ یہ کہیں کہ جی ہمیں ان ان چیزوں کی کلیریفیکیشن چاہیے ایز اسٹینڈنگ کمیٹی ممبرز، وہ پورا اس کا حق ہے کیونکہ ہم اس رپورٹ کو پھر اس ہاؤس کے اندر لا کے پٹ کریں گے. آپ کی بھی جو ایک رپورٹ بنے گی اور اس پی ایس ڈی پی کے حوالے سے جو بھی آپ خدشات اس میں سے نکالیں گے، آپ اس ہاؤس میں آئیں گے، اس رپورٹ کو مرتب کریں گے، اس رپورٹ کو آپ سب سائن کریں گے، اسپیکر صاحب کے لیے پیش کریں گے، اور ہاؤس میں پھر آپ کا ایک ممبر باقاعدہ اس پہ بحث کرے گا اور شاید اس کے لیے ایک دن بھی رکھا جائے گا.
جہاں تک دوسری چیزوں کے معاملات ہیں کہ ہم نے سیاسی حوالے سے ایک اپوزیشن کا جو ایک طریقہ کار ہوگا، اس گورنمنٹ میں ان کا کیا ایک حصہ دار ہوگا، ان کے علاقوں میں کیا کام ہوگا کیا نہیں ہوگا، وہ ہمیشہ آؤٹ آف دس ان کو لیا جاتا ہے اور اس میں ڈسکشنز ہوتی ہیں. جیسے ابھی سردار صاحب آپ سے ملے، ہمارے کچھ اور ممبر بھی آپ سے ملے، لیکن وہ کمیٹی تو ڈیسائیڈ نہیں کرے گی. یعنی کہ کمیٹی اگر ہم بنائیں گے اور کمیٹی یہ ڈیسائیڈ کرے گی کہ کس حلقے میں کیا پیسے دینے ہیں، پہلی بات ہے کہ حلقہ وائز تو ہم پیسے دے ہی نہیں سکتے، ہم کسی طرح ڈیفائن نہیں کر سکتے، یہ تو رولز آف بزنس پہ نہیں لکھا ہوا ہے. پلاننگ کمیشن کا اگر آپ پورا ایک ماڈیول نکال لیں جس کے اوپر یہ پی ایچ ڈی پی بنتی ہے، ان کے حوالے سے اگر ہم دیکھا جائیں تو ہماری ساری بحث بامعنی رہے گی، کیونکہ ہم اس کمیٹی میں تو یہ بولیں گے جی مجھے تو پتہ ہی نہیں میرے حلقے میں کیا کام ہو رہا ہے، تو وہ بولیں گے جی رولز میں تو اس کی گنجائش ہی نہیں، آپ کو پتہ ہونا بھی نہیں چاہیے. اگر آپ کو کسی چیز کا معلومات لینی ہے، آپ اپنے اسمبلی میں اس کو ایز اے کوشچن لائیں، کوشچن کے جواب لیں، اس آدمی کے ٹرانسفر کیوں ہیں، فلاں کام کیوں ہو رہا ہے، اس کی تفصیل کیا ہے، اس کی لاگت کیا ہے، کانٹریکٹر کون ہے، کتنی جابز دی گئیں، کس طریقے دی گئیں، ریکروٹمنٹ کمیٹی کیا تھی، اسٹینڈنگ کمیٹی کو ریفر کی جائے، اور ان سب چیزوں کا اگر کوئی رزلٹ نہ لکھیں تو اسپیکر صاحب ایک ڈیسیجن لے سکتے ہیں کہ میرے خیال ایک بہت بڑی کمیٹی بنانی چاہیے جو اس ایشو کو ایڈریس کرے، اگر ہم نے ان کو اس طرح دیکھنا ہے، ورنہ یہ بحث مباحثہ میرا خیال ہمارا آپ کا اسی طرح چلتا رہے گا. میرا اپنا ایک ذاتی ہے کہ ہمیں اس ہاؤس کو ان کمیٹیز پہ اپنا ٹرسٹ ڈالنا چاہیے. دیکھیں آپ کے زیادہ تر تو آپ کے ممبرز اس میں ہیں، ہمارے تو بہت سارے ممبرز پھر بھی ٹریجری بینچز میں ہیں، کوئی منسٹر ہیں، کوئی ایڈوائزر ہیں، کسی نہ کسی حوالے سے حکومتی معاملات میں انوالو ہیں اور اپنا کام کر رہے ہیں، لیکن آپ کے جتنے ممبرز ہیں وہ ان کمیٹیز کے علاوہ ان کی کوئی اسٹینڈنگ نہیں ہے. یعنی کہ ہم ایک طرح سے اپنی کمیٹیز پہ اپنا فیتھ نہیں ڈال رہے، ہم اپنی کمیٹیوں پہ اعتماد نہیں لا رہے. تو بہتر ہے آپ اپنی جتنی کمیٹیاز ہیں ان کے نوٹیفیکیشنز کرائیں، ان کی میٹنگز بلائیں، ہر سبجیکٹ کو ڈسکس کریں، اور وہ ہی سب سے بڑا فورم ہے. اور اس کمیٹی کا جو بھی ایک رزلٹ آئے گا اس پہ آپ اسی طرح بحث کریں. اسپیکر صاحب کسی بھی سبجیکٹ کے لیے پورا دن بھی رکھ سکتے ہیں کہ جی ٹھیک ہے جی ہماری کمیٹی ہوئی، کمیٹی کی ترتیب آئی، ہو سکتا ہے آپ راضی بھی ہو جائیں، ہو سکتا ہے آپ نہیں بھی ہوں، اور پورا دن رکھا جائے گا، پھر اس پہ بحث بھی کی جائے گی، پھر بات بھی کی جائے گی. میرے خیال سے جی ثنا صاحب جس بات کی طرف تھوڑا سا بات کر رہے تھے، وہ ایک کام ایسا ہے جو حکومت کرتی ہے. یعنی کہ اگر ہم 5 سال کا ایک پلان بنائیں، دیکھیں وہ پلان اچھا بنائیں برا بنائیں حکومت اس کی ذمہ دار ہوتی ہے، ہر سال بجٹ میں اس کو پیش کرتی ہے، اس پہ ووٹنگ ہوتی ہے، اپوزیشن اس کو ڈیبیٹ کرتی ہے، ہمارے ساتھ اتفاق بھی کر سکتی ہے، اتفاق نہیں بھی کر سکتی. اس کا کریڈٹ ہوگا ہم لے جائیں گے، اس کا کریڈٹ نہیں ہوگا وہ ہم اس کا نقصان بھی ہم اٹھائیں گے، اپوزیشن کبھی نہیں اٹھائے گی. یس اپوزیشن اپنی اسٹینڈنگ کمیٹیز کے تھرو، اپنی بجٹ کمیٹیز کے تھرو اپنی سفارشات ضرور دے سکتی ہیں. ثنا صاحب یقینی طور پہ ان اسٹینڈنگ کمیٹیز، کیونکہ ہر اسٹینڈنگ کمیٹی کی ایک رپورٹ آئے گی، ایجوکیشن پالیسی پہ آئے گی، ہیلتھ پالیسی پہ آئے گی، ریکروٹمنٹ پہ بھی آ سکتی ہے، ڈیولپمنٹ پہ بھی آ سکتی ہے، اور اس میں بہت ساری جیسے ہم نے نیشنل اسمبلی میں بھی دیکھا ہے اور سینٹ میں بھی دیکھا ہے، بہت ساری تجاویز ایسی آتی ہیں جن کو گورنمنٹ پھر اون کرتی ہے اور ہاؤس پہ اس کو اکنالج بھی کرتی ہے. تو میرے خیال ہم اس طریقے کار سے اگر اس ہاؤس کو چلائیں گے یہ ہاؤس بہت اچھا چلے گا. اور آپ یقین جانیے گا کیونکہ ہمارے بہت سارے ایسے ممبرز ہیں جو پہلی دفعہ ہیں، جو پہلی دفعہ ایم پی اے بنے ہیں اور شاید ان کو ایکسپیرینس نہیں ہے اسٹینڈنگ کمیٹیز کا. میں تو آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا، حالانکہ اپوزیشن گورنمنٹ کی طرف سے ہم کبھی کبھی یہ بات کہہ نہیں سکتے، آپ اسٹینڈنگ کمیٹیز کے اپنے رولس کو پھر سے فریم کریں. سکندر صاحب ماشاء اللہ اسپیکر رہ چکے ہیں، آپ کے جو رولز ہیں وہ فریم ہی بہت عرصے سے نہیں ہوئے، تو آپ اپنی اس میں طریقہ کار کو اور وضع کریں اور بہتر کریں، اسٹینڈنگ کمیٹیز کو مزید اختیارات دیں، ان کا جورسڈکشن بنائیں، طریقہ کار بنائیں. آپ سینٹ میں جائیں، آپ نیشنل اسمبلی میں جائیں، میں اور آپ بہت دفعہ جاتے ہیں، بہت اتھارٹیٹیو کمیٹیز ہوتی ہیں، سب کو بلاتی ہیں. تو میرا ایک مشورہ جی چونکہ یہی ہوگا کہ ابھی پہلی کمیٹیز بنی ہیں، پہلی کمیٹیز پہ کوئی چیز ڈسکس ہی نہیں ہوئی ہے، کوئی بات ہی نہیں گئی ہے، اور ہم اس کمیٹیوں کو نظر انداز کر کے ہم پھر بولیں کہ جی کہیں اور جائے، اعتماد کریں اپنی کمیٹیز میں میرے خیال چیزوں کو بھیجیں تاکہ اس میں 4 دن لگائیں، 5 دن لگائیں، ایک بحث مباحثہ کریں، سیکٹریز کو بلائیں، آفیسز کو بلائیں، ایک رپورٹ ترتیب دے دیں 1 ہفتے 10 دن کے اندر. کل میرے خیال آپ ریکوزیشن بھیج دیں تو چیئرمین کنسرن اپنی میٹنگ بلائیں گے اور ہم اگلے اجلاس میں
उस पर आप बात भी कर सकते हैं, और जहां अगर कोई हाउस मुतमैन नहीं होता स्पेशल कमेटी डेफिनेटली उस सिचुएशन के बाद एक बन सकती है।